यार तू मेरा दिल तू ईमान तू। और सिराय की जुबान के लोकगीत फनकार पठाने खान की 11वीं बरसी आज मनाई जा रही है। की 11वीं बरसी मनाई गई। इनकी बरसी में शोबिस और हुकूमती अरकान से किसी ने भी शिरकत नहीं की, जो इस बात के वाज़ेह सबूत है कि लोक विरसे से ताल्लुक रखने वाले फनकारों का कोई परसान हाल नहीं। देखते हैं कोटा दू से अतर महमूद अराई की ये रिपोर्ट। صدارتی ایوارڈ یافتہ لوک فنکار استاد پٹھانے خان کو اس دنیا سے رخصت ہوئے 11 برس بیت گئے۔ استاد پٹھانے خان 1920 میں کوٹدو کے نواحی علاقہ سناوا میں پیدا ہوئے۔ پٹھانے خان نے صوفیہ کرام کے عارفانہ کلام کو گا کر عالمی شہرت حاصل کی اور 2000 میں وفات پائی۔ صدارتی ایوارڈ یافتہ مرحوم گلوکار کا گھرانہ آج بھی قسم پرسی کی زندگی بسر کر رہا ہے۔ آج بھی ان کا گھر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ گزشتہ کئی سالوں سے ان کی برسی کے موقع پر صرف ان کے عزیز و اقارب ہی شریک ہوتے ہیں، جبکہ شوبز یا حکومت کی طرف سے کوئی بھی شخص ان کی برسی میں شریک نہیں ہوتا۔ اس بار جب میڈیا کی ٹیم استاد پٹھانے خان کی قبر پر فاتحہ خانی کے لیے پہنچی تو ان کا بیٹا اکیلا ہی ان کی قبر پر جھاڑو دے رہا تھا۔ اس قومی گلوکار کے گائے ہوئے عارفانہ کلام کی سیڈیز اور آڈیو کیسٹس آج بھی ہزاروں کی تعداد میں فروخت ہوتی ہیں، لیکن کبھی کسی بھی کمپنی کی طرف سے رائلٹی کی مد میں ان کے گھر والوں کو کچھ بھی نہیں دیا گیا۔ ساٹھ سال تک لوک موسیقی اور بزرگانہ دین کے عارفانہ کلام گانے والے استاد پٹھانے خان کو اس دنیا سے رخصت ہوئے 11 سال بیت چکے ہیں۔ آج ان کی 11ویں برسی کے موقع پر شوبز اور حکومتی عہدیدار نے شرکت نہیں کی، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ لوک ورثہ سے تعلق رکھنے والے غریب فنکاروں کے مرنے جینے سے کوئی سروکار نہیں۔ اطہر محمود، میٹرو 1، کوٹ دو۔